لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معد منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف من الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم. ایک درود پڑھ دے محمد وآل محمد پر. ہماری گفتگو اس نقطے تک پہنچی کہ غیبت امام، کہ جو امتحان کا زمانہ ہے. ان لصاحب هذا الامر غیبتا لا بد منها، کہ معصوم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس صاحب امر کے لیے غیبت لابدی ہے، حتمی ہے، کوئی شک نہیں ہے. کہ یرتاب فیہا کل مبتل، کہ ہر باطل ہونے والا اس غیبت میں گمراہ ہو جائے گا. اور روایتوں نے بیان کیا کہ لا یبقى علی ھذا الامر، لا يبقى على هذا الامر من يقول به. عجیب ہے، جو اس امر ولایت اور امر امامت کو قائل ہے، ماننے والا ہے، وہ اس امر پر باقی نہیں رہے گا. یہ طولانی غیبت، یہ غیبت طولانی، کہ لا يبقى على هذا الامر، هذا الامر یعنی امر امامت کو ماننے والا، امر ولایت کو ماننے والا، یہ اس امر پر باقی نہیں رہے گا. جبکہ وہ کون تھا؟ من يقول به، جو امامت کا قائل تھا. غیروں کی بات نہیں ہے، اجنبیوں کی بات نہیں ہے، کسی اور کی بات نہیں ہے، بلکہ امامت کو ماننے والا، امامت کا اعتراف کرنے والا، امیر المومنین اور آل علی کی امامت کو ماننے والا اس امر پر باقی نہیں رہے گا. اس طولانی غیبت کے امام فرماتے ہیں طوبی لشیعتنا، کہ خوشخبری ہو ہمارے شیعوں کے لیے کہ
وہ اولائکا مصابیح الدجا، وہ ظلمت میں چراغ ہوں گے۔ جب گمراہی کا دور ہوگا، جب ضلالت کا دور ہوگا، جب اندھیرا چھایا ہوا ہوگا، تو اس وقت ہمارے شیعہ جو اس امر امامت اور ولایت پر باقی ہوں گے، یہ کون ہوں گے؟ مصابیح الدجا۔ ایک سید الشہداء کا لقب ہے، ان الحسین مصباح الہدا، ہدایت کا چراغ، اور ایک ان کی امامت اور ولایت پر باقی رہنے والے غیبت کے افراد کو یہ خوشخبری دی جا رہی ہے کہ مصابیح الدجا ہے، دجا ظلمت، ظلمت میں چراغ کا کام کریں گے، کہ یہ وہ لوگ ہوں گے کہ ینجیہم اللہ من کل ظلمت و من کل فتنت، کہ خداوند متعال ہمارے ان شیعوں کو، کہ جن شیعوں کے بارے میں آپ کی خدمت میں میں نے روایت بیان کی تھی، امیر المومنین نے فرمایا تھا کہ ہمارے شیعوں کا امتحان ہوگا، اور وہ جو گندم والی کھانے والی امام نے مثال دی تھی، آخر میں وہ قلیل مقدار میں لوگ باقی رہ جائیں گے کہ دنیا کا اب کوئی فتنہ ان کو گمراہ نہیں کر سکتا ہے، کہ ینجیہم اللہ، خداوند متعال انہیں نجات دے گا، من کل فتنت، ہر ظلمت اور فتنے سے خدا ان کو بچا کے رکھے گا۔ یہ جو غیبت کے دور میں، کہ جو فتنے کا دور ہے، آزمائش کا دور ہے، ظلمت کا دور ہے، امتحان کا دور ہے، خب روایات بیان کر رہی ہیں، توبہ لشیعتنا۔ توجہ کریں، آپ کی خدمت میں میں نے کل بیان کیا تھا کہ جس نقطے کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، وہ نقطہ بیان کر رہا ہے کہ امتحان بھی اسی کا ہے، اور کامیابی اور ناکامرانی بھی، انسان ہدایت پر باقی رہے گا یا گمراہ ہو جائے گا، تو کس چیز کی گمراہی ہے؟ توجہ کریں، گمراہی کے مختلف مثالیں ہیں، بے نمازی بھی گمراہ ہے، بے روزے دار بھی گمراہ ہے، جو توحید کو قبول نہیں کرتا وہ بھی گمراہ ہے، جو رسالت کو قبول نہیں کرتا وہ بھی گمراہ ہے، جو قیامت کو نہیں مانتا وہ بھی گمراہ ہے، جو شفاعت کو نہیں مانتا وہ بھی گمراہ ہے، جو منکر و نکیر کو نہیں مانتا وہ بھی گمراہ ہے، جو قبر کے سوال و جواب کا انکار کرتا ہے وہ بھی گمراہ ہے۔ یہ سب گمراہیاں ہیں، توحید کا انکار کرنے والا گمراہ ہے، رسالت کا انکار کرنے والا گمراہ ہے۔ اب اگر کسی بھی قسم کی کوئی گمراہی ہو، اگر اعتقادی گمراہی ہے، تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اگر اصول دین کی گمراہی ہے، اگر فروع دین کی گمراہی ہے، تو بہرحال عذاب قبر ہے، عذاب قیامت ہے، کہ جو بہرحال روایات بیان کرتی ہے کہ بہرحال شفاعت محمد اور آل محمد، ان کو کبھی قبر کے عذاب سے نکالا جائے گا، اور بعض روایات بیان کرتی ہیں کہ ان کو جہنم کے عذاب سے نکالا جائے گا۔ یہ سب گمراہیاں ہیں، لیکن توجہ کریں، آخر زمانے کی گمراہی، آخر زمانے کی گمراہی کہ جس میں ایک ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اللہم لقنی اخوانی، اللہم لقنی اخوانی، خدایا مجھے میرے بھائیوں سے ملاقات کروا دے، مجھے میرے دوستوں سے نہیں، میرے چاہنے والوں سے نہیں، میرے بھائیوں سے ملاقات کروا دے۔ تو اس وقت اصحاب رسول نے کہا، یا رسول اللہ، الستا نحن اخوانو، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ کہا نہیں، تم ہمارے اصحاب ہو،
وہ آخرت دور میں آنے والے وہ مومنین جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا لیکن میری تصدیق کریں گے وہ میرے بھائی ہیں. جب احد میں انگارہ رکھنا آسان ہوگا لیکن ایمان کو بچانا مشکل ہوگا. یہ کون سے ایمان کا امتحان ہے؟ ایمان کے کس نوعیت کا امتحان ہے؟ کس قسم کا امتحان ہے؟ اب ہم دیکھتے ہیں روایات, دو روایات, ایک روایت اور ایک گروہ روایت, سلسلہ روایت, 6 سے 8 ایک ہی مضمون کے اوپر روایات کی جو فقط سرسری میں نے دیکھی, ورنہ ایک اس مضمون کے اوپر شاید ممکن ہے 40-50 شاید روایات ہو اس مضمون پر, لیکن 5 سے 6 روایت آپ کی خدمت میں ایک ہی تقریباً الفاظ کے ساتھ کہ دو روایات, یعنی ایک روایت اور ایک گروہ روایت. ایک روایت امام فرماتے ہیں طوبی لشیعتنا, توجہ کریں امتحان کس چیز کا ہے, آزمائش کس چیز کی ہے, یوم ندعو کل اناس بامامہم. یہ آیت کہ جس کو ہم نے سرنمائے کلام قرار دیا ان مجالس کے لیے, یہ بڑی اہم آیت ہے. یوم ندعو کل اناس بامامہم, کہ قیامت کے دن ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا. امام کے چاہنے والے, امام کے ماننے والے, امام سے محبت کرنے والے, امام کے شیعہ, امام ایک عجیب گلہ کر رہے ہیں, ایک عجیب شکوہ کر رہے ہیں. مومنین اگر ان حدیث کے ان الفاظ کو اپنے سامنے رکھیں تو کافی ہے انسان راہ راست پر رہے. توجہ کریں یہ آیت یوم ندعو کل اناس بامامہم, کہ قیامت اور محشر کا دن ہوگا اور منادی ندا دے گا کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کے شیعہ جمع ہو جائیں. اس وقت امام اس آیت کی تلاوت فرماتے ہیں اور کہتے ہیں, فرماتے ہیں کہ ہمارے شیعہ سب جمع ہو جائیں گے. اس کے بعد کا جملہ قیامت کا جملہ ہے. اس کے بعد امام عجیب جملہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر ہم شرم سے, اگر ہم حیا سے, اگر ہمیں موت آ جائے تو یہ کم ہے. امام فرماتے ہیں جب ہم سے تم شیعوں کی نسبت دی جائے گی ناپاکی کی پاک ہستیوں سے نسبت دی جائے گی, گنہگاروں کو معصوم ہستی سے نسبت دی جائے گی, امام فرماتے ہیں اس قیامت کے میدان میں جب ہمیں تمہارے سے منسوب کیا جائے گا, تم کو ہم سے نسبت دی جائے گی, ہم جب تمہارے گناہ دیکھیں گے تو جتنی شرم و حیا خدا کی بارگاہ میں ہم کو اٹھانی پڑے گی, اس شرم و حیا کہ جو ایک انسان میدان قیامت اپنے گناہوں کو دیکھ کر حیا اور شرم کا جو مقام ہوگا اس سے کہیں زیادہ ہمارے شرم اور حیا جو ہمارے لیے خدا کے سامنے ہوگی. امام شکوا کر رہے ہیں, یعنی خدا کے سامنے آئمہ, اسی لیے ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ نہج البلاغہ میں امیر المومنین فرماتے ہیں اعینونی, میری مدد کرو. کس چیز کی مدد ہے؟ امیر کائنات کو کس چیز کی مدد کرنی ہے؟ مشکل کشا کو کس چیز کی مدد کریں گے؟ یا ختمی مرتبہ فرماتے ہیں کہ طویل سجدہ کر کے ہماری مدد کرو. رسول کو کس چیز کی مدد کی ضرورت ہے؟ وہ مدد قیامت کے میدان کی ہے کہ جب آئمہ اطہار علیہ السلام کے سامنے ہمارا حساب کتاب ہوگا, جب آئمہ اطہار علیہ السلام ہمارا حساب کتاب کریں گے. روایات بیان کرتی ہے, زیارت جامع کبیرہ کا جملہ ہے کہ آپ
اہلِ بیتِ اطہار علیہ السلام اپنے چاہنے والوں کا حساب کریں گے. تو امام فرماتے ہیں وہ جو شرم کی صورتحال ہوگی ہمارے لیے, وہ جو حیا کی کیفیت ہوگی ہمارے لیے کہ ایک گنہگار جو قیامت کے میدان میں اپنے گناہوں کو دیکھ کر حیا محسوس کرے گا, شرم محسوس کرے گا, اس سے کئی گنا زیادہ ہماری حیا اور ہمارے شرم کا مقام ہوگا کہ ہمیں تم سے نسبت دی جائے گی. یہ آیت اگرچہ اس آیت کی فضیلت ہے کہ جب اس آیت کی وجہ سے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے شیعوں کو پکارا جائے گا تو وہ تمام شیعہ امیر المومنین اور آئمہ اطہار علیہ السلام کے ساتھ قرار پائیں گے, ان کے ساتھ محشور ہوں گے. ہو یہ تو ایک عملی نقطہ ہے کہ انسان اپنے کردار کو اپنے عمل کو صحیح ہے, غیر معصوم ہے, صحیح ہے کہ انسان کے نفس پر کبھی اس کا حوث حاوی اور غالب آ جاتی ہے, لیکن امام فرماتے ہیں قیامت کے دن ہمیں تمہارے عمل کی وجہ سے شرم اور حیا اٹھانی پڑے گی. لیکن ایک خوشبختی, بلکہ کل خوشبختی, کل نجات اس بات میں ہے کہ ہم آئمہ کی امامت اور ولایت پر ہے. امام فرماتے ہیں طوبی لشیعتنا. اب میں نے آپ کی خدمت میں وہ جو نقطہ بیان کیا اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا. کیا فرمایا تھا میں نے, کیا عرض کی آپ کی خدمت میں, آئمہ کی روایات کیا فرماتی ہیں کہ توجہ فرمائیں کہ گمراہی توحید سے اگر منحرف ہو جائے تو گمراہی, رسالت سے منحرف ہو جائے گمراہی, قیامت اور یہ ساری فہرست جو آپ کو بیان کی, امامت اور ولایت سے منحرف ہو جائے گمراہی. اب کون سی گمراہی ہے؟ خود امام کا یہ جملہ لا یبقى على هذا الامر, اس امر پر باقی نہیں رہے گا, من یقول به, جو اس امر کا قائل ہے. چلیں ابھی تک بھی شاید بات بہت زیادہ واضح نہ ہو کہ وہ کیا امر ہے. یہ تو میرا, میں نے آپ کی خدمت میں کہا کہ امر سے مراد امر امامت اور ولایت ہے. اس سے زیادہ آئیں واضح روایتوں کی طرف جاتے ہیں. اب توجہ کریں, امام کس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں غیبت کے زمانے میں؟ فرماتے ہیں طوبی لشیعتنا, ہمارے شیعوں کے لیے خوشخبری ہو, ہمارے شیعوں کے لیے وہ طوبی کا جنت کا درخت ہو کہ جس کی فضیلت روایتوں میں بیان کی گئی. وہ کون ہے شیعہ؟ المتمسکین بحبنا فی غیبت قائمنا علیہ الصلاۃ والسلام. طوبی لشیعتنا. اب امام یہاں سے ان نکات کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, ان نکات کو انڈر لائن کریں کہ کس چیز کا امتحان ہے امام, کہاں خوف, کس چیز کے بارے میں اپنے شیعوں سے خوف کھا رہے ہیں, کس چیز کے بارے میں امام اپنے شیعوں کو ڈرا رہے ہیں. وہ امتحان کا سلیبس, وہ امتحان کا مواد مادہ, وہ امتحان کے جس سے مومن کا امتحان ہوگا وہ کیا ہے؟ فرمایا تو والے شیعہ تھے نا, المتمسکین, نہیں کہا جو توحید سے متمسک ہوں گے, جو رسالت سے متمسک ہوں گے, نہیں, یہ سب تو ہے, یہ تو واضح ہے, امتحان اس چیز کا نہیں ہے. المتمسکین من حبنا, ہماری محبت سے متمسک رہیں گے, فی غیبت قائمنا, ہمارے حجت کے, ہمارے آخری حجت کی جو غیبت ہوگی اس میں ہماری محبت سے متمسک رہیں گے.
ہماری محبت سے متمسک رہیں گے, توجہ کریں. کہیں ایسا تو نہیں, دیکھیں روایتوں سے میں, بلکہ روایات توجہ کریں, عجیب روایت ہے. میں نے آپ کی خدمت میں ایک نقطہ بیان کیا تھا, روایت بیان نہیں کی تھی, میں نے ایک نقطہ بیان کیا تھا, روایت بیان نہیں کی تھی. نقطہ یہ بیان کیا تھا کہ شیعہ مومن اپنے آپ کو مومن سمجھ رہا ہوگا, مومن اپنے آپ کو شیعہ اہل بیت سمجھ رہا ہوگا, لیکن در حقیقت وہ مذہب اہل بیت سے خارج ہو چکا ہوگا. یہ پہلے میں نے آپ کی خدمت میں بات کی تھی, یہ نقطہ بیان کیا تھا. اب روایت ملاحظہ فرمائیے, یہ روایت اس نقطے کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ ہم, اب اس روایت کو اگر میں تشریحاً بیان کروں, ہم عزادار ہوں گے, ولایت پر ہوں گے, محبت کا دعویٰ کر رہے ہوں گے, امامت کا دعویٰ کر رہے ہوں گے, دشمنان آل محمد سے بغض و عداوت کا دعویٰ کر رہے ہوں گے, لیکن اس کے باوجود ہم شیعہ نہیں ہوں گے. روایت کیا کہتی ہے, توجہ کیجیے گا, روایت کہتی ہے کہ اس غیبت کے دور میں اس طرح فتنہ اور فساد اور ظلمت ہمارے شیعوں کو ظلمت کی طرف اور باطل کی طرف یہ گمراہی لے جائے گی. اور تشبیہ دی, جس طرح انسان کی آنکھوں سے سرما زائل ہو جاتا ہے, سرما ختم ہو جاتا ہے, کہ اس سرما لگانے والے کو پتا نہیں کہ میری آنکھوں سے سرما ختم ہو گیا, اس طرح انسان ایمان سے خارج ہو جائے گا. انسان سمجھ رہا ہوگا میں شیعہ ہوں, میں مومن ہوں, میں متقی ہوں, میں آل محمد کی محبت پر ہوں. دیکھیں بعض اوقات انسان, دیکھیں کہیں ایسا تو نہیں کہ محبت آل محمد قبول کرنے میں ہمیں مشکل ہو رہی ہے. میں ایک جملہ کہتا ہوں, فضائل اہل بیت, فضائل امیر المومنین, ہم دیکھیں کہ جب سنتے ہیں تو ہمارے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے, آیا ہم اس کو قبول کر پاتے ہیں یا ہمارا نفس اس کو قبول نہیں کر رہا ہے. اگر قبول کر رہے ہیں, اگر فضائل امیر المومنین اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کے فضائل ہمارا دل قبول کر رہا ہے, اس کا مطلب کہ محبت پر باقی ہے. ورنہ خالی یہ کہنا کہ ہم امیر المومنین کو چاہنے والے ہیں, ہم امیر المومنین سے محبت کرنے والے ہیں, ہم سید الشہداء سے محبت کرنے والے ہیں, لیکن جب باتیں کی جا رہی ہیں تو گریے کی باتیں نہیں ہو رہی ہے, عزاداری کی باتیں نہیں ہو رہی ہے. آپ کی خدمت میں میں نے ہمیشہ اس نقطے کو بیان کیا, گریہ عزاداری کا تعلق کس سے ہیں, گریہ عزاداری, محبت, ولایت, عقیدت, ان سب کا تعلق آیہ مودت سے ہے. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, یہ مودت کہ جس کو اجر رسالت, اجر رسالت توحید کے عقیدے کو نہیں قرار دیا, اجر رسالت رسالت کے عقیدے کو نہیں قرار دیا, اجر رسالت باقی فروع دین کو نہیں قرار دیا, بلکہ اجر رسالت آل محمد سے محبت کو قرار دیا, آل محمد سے محبت کو قرار دیا. اب امام کیا فرما رہے ہیں, امتحان کس چیز کا ہے, توجہ کیجیے گا, امتحان شیعوں کا ہے, اور شیعہ سمجھ رہا ہوگا, محب آل محمد اپنے آپ کو محب سمجھ رہا ہوگا, نہ شیعت پہ باقی ہوگا نہ محبت پہ باقی ہوگا. کیسے, توجہ کیجیے گا, تو والے شیعتنا, جو ہماری غیبت میں متمسک رہے گا ہماری محبت پر, محبت پر متمسک رہے گا. یعنی اس کا مطلب کیا ہوا, اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ ایک گروہ جو شیعان امیر المومنین کا ہوگا, وہ اپنے آپ کو شیعہ کہہ رہا ہوگا,
امامت کو مانتا ہوگا، ولایت کو مانتا ہوگا، کسی اور کی فلاں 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 کی خلافت کو نہیں مانتا ہوگا، بلکہ امیر المومنین کو بلا فصل امام اور حجت خدا مان رہا ہوگا. لیکن المتمسکین بحبنا، لیکن ہماری محبت پر باقی رہنے والے کے لیے توبہ اور خوشخبری ہو. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہماری ولایت پر تو ہوگا، ہماری محبت پر تو ہوگا، لیکن محبت ہماری ولایت پر تو ہوگا، ہماری امامت پر تو ہوگا، لیکن اس کی محبت کا لیول، خوب محبت کا لیول، توجہ کریں، محبت کا لیول. خوب آج آپ دیکھتے ہیں بہت سارے ایسے پیمانے آ گئے کہ جن پیمانوں پر ہر چیز کو جانچا جاتا ہے، ہر چیز کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ اگر اس پیمانے سے اگر پیمانے تک اگر پہنچا ہوا ہے، منیمم لیول پر ہے تو وہ صحیح ہے، منیمم لیول پر ہے تو وہ صحیح ہے، لیکن اگر اس سے نیچے اگر اس کا لیول ہے تو چاہے اس کے اندر وہ کوالٹیز پائی جاتی ہو، پھر بھی وہ اس معیار اور اس میزان کے مطابق اگر نہیں ہے تو فیل ہے. پانی کا لیول بتایا جاتا ہے کہ پانی کے صفائی کا لیول کیا ہے. یہ جو آج بیماریاں پازیٹیو اور نگیٹو جو بیماریاں جب رپورٹ آتی ہے تو اس کے لیولز بتائے جاتے ہیں. یہاں پر محبت میں بھی خالی محبت کا ایک لیول کہ ہم مجلس میں آ گئے، ہم عزاداری میں آ گئے، یہ لیول کافی نہیں ہے، بلکہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری محبت کی کوئی کڑی مس ہو رہی ہو. آپ کی خدمت میں ایک واقعہ عرض کر دوں، شاید آج اپنی بہرحال گفتگو جو کرنی تھی وہ شاید نہ کر سکوں، لیکن یہ واقعہ میری اس بات کو سمجھانے کے لیے بہت ضروری ہے. علامہ مجلسی، ان کی فضیلت، ان کا مقام کیا بیان کروں، وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہے. آج ہمارا جوان علامہ مجلسی کی قدر کو نہیں پہچانتا. میں ابھی چند دنوں پہلے ایک جگہ پر میں نے ایک درس دیا اور جس سوال سے انتہائی اذیت ہوتی ہے وہی سوال کیا گیا. جب کافی کا تذکرہ ہو، اصول کافی کا تذکرہ ہو، تہذیب الاحکام کا تذکرہ ہو، استفسار کا تذکرہ ہو، کسی بھی کتاب کا تذکرہ ہو، یہ سوال نہیں آتا. لیکن جہاں لفظ بہار الانوار کا آیا وہاں پہ جوان ایک سوال کرتا ہے، سوال کرتا ہے اس کتاب میں تو ضعیف روایت بھی ہے اور صحیح روایت بھی ہے، یہ کتاب لکھی ہے علامہ مجلسی نے، جن کا لقب شہاب الدین مرشی نجفی، آیت اللہ العظمیٰ مرشی نجفی. وہ فرماتے ہیں ایک روز میں نے خدا سے بی بی کے توسل سے دعا کی کہ مجھے مقام علامہ مجلسی، علامہ مجلسی کا مقام دکھایا جائے. وہ شہاب الدین مرشی نجفی ایک مرجع جانتے ہیں، وہ کتابوں کے سب سے بڑا کتاب خانہ، شاید بلکہ یقینی طور پر شیعوں کا سب سے بڑا کتاب خانہ، بلکہ کہا جاتا ہے شاید ایشیا کا سب سے بڑا کتاب خانہ آگئے مرشی نجفی کا، کہ جو مختلف کتابوں کو مطالعہ کیے ہوئے، مختلف مؤلفین، مصنفین، محسنان تشیع، شیخ طوسی ہو، شیخ صدوق ہو، علامہ حلی ہو، فخر المحققین ہو، نہ جانے بڑے بڑے علماء کی تعریفات کو دیکھ کر وہ کسی کے مقام برزخ کی دیدار کی تمنا نہیں کرتے، علامہ مجلسی کے مقام برزخ کے دیدار کا تمنا کرتے ہیں
اور بی بی کے توسل سے خدا سے دعا کرتے ہیں. ایک مرتبہ دیکھتے ہیں خواب میں کہ خواب ہے جہاں پر شیخ طوسی ہے, شیخ صدوق ہے, شیخ مفید ہے, سید مرتضیٰ ہے, سید رضی ہے, علامہ حلی ہے, فخر المحققین ہے. شیخ صدوق سے لے کر مرشی نجفی تک سارے بڑے بڑے فقہا اور علماء, ایک محشر ہے, ایک میدان ہے, وہاں پر سب موجود ہے. وہاں ایک خیمہ نصب ہے, بتایا گیا اس خیمے میں محمد اور آل محمد تشریف فرما ہیں, اور یہ علماء محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کرنا چاہتے ہیں, دیدار کرنا چاہتے ہیں. اس دیدار کا جو واسطہ ہے, جو دروازہ ہے, جو پہنچانے والا ہے, اس کا نام علامہ مجلسی ہے. علامہ مجلسی باب الائمہ کا خطاب پاتے ہیں. باب الائمہ یعنی آئمہ تک اگر کوئی پہنچنا چاہتا ہے تو اس کی ہستی علامہ مجلسی ہے. اور یہ وجہ تسمیہ یعنی کیوں علامہ ہلی کو باب الائمہ کہا گیا, شیخ مفید, شیخ طوسی, بلکہ شیخ صدوق سے لے کر شیخ کلینی سے لے کر آج تک کسی نے وہ خدمت انجام نہیں دی جو علامہ مجلسی نے کتاب بہار الانوار معارف اور تعلیمات اہل بیت اطہار علیہ السلام لکھ کر جو خدمت انجام دی ہے. اگر کوئی آل محمد تک پہنچنا چاہتا ہے, ان کی معرفت, ان کی تعلیمات, ان کی احادیث تک پہنچنا چاہتا ہے تو نہ شیخ صدوق ہے, نہ شیخ طوسی ہے, نہ علامہ ہلی ہے, نہ سید مرتضیٰ ہے, وہ علامہ مجلسی کی کتاب بہار الانوار ہے جو آئمہ تک پہنچاتی ہے. لہذا باب الائمہ کا خطاب پاتے ہیں. آپ مومن سے گزارش ہے ذرا آگے آگے تشریف لیں, ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. علامہ مجلسی ایسا نہیں ہے فقط کاپی پیسٹ کر کے انہوں نے کتاب بہار الانوار لکھ دی ہے. علامہ مجلسی ایک ایک روایت کو لکھتے ہوئے متوجہ ہیں کہ میں کیا لکھ رہا ہوں, مذہب تشیع کے اعتقادات لکھ رہے ہیں, کھیل نہیں ہے, ہدایت کا کام ہے. علامہ مجلسی بہت ساری روایتوں کو انہوں نے بیان نہیں کیا, اور بہرحال ایک تفصیلی گفتگو کہ ایک عقیدے کا مسئلہ کہیں پہ بیان ہوا. علامہ مجلسی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس روایات ہے لیکن روایات اس پر میں اعتماد نہیں کر سکتا ہوں. بقول اگر وحید خراسانی کے یہ علامہ مجلسی, دیکھیں ہمارے پاس ایک علم ہے, علم رجال, اہل سنت کے پاس بھی یہ علم ہے, ہمارے پاس بھی یہ علم ہے, علم رجال. یہ علم رجال کیا ہوتا ہے؟ یہ علم رجال جو جانچنے کا, جو ٹیسٹ کرنے کا ایک علم ہے, جس سے ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ یہ حدیث حجیت کے کس مقام پر پہنچی ہوئی ہے, اس علم کو کہتے ہیں علم رجال. علامہ مجلسی کی ایک کتاب ہے مرآت العقول, مرآت العقول علامہ مجلسی کی ایک کتاب ہے جو در حقیقت اصول کافی کی شرح ہے. اصول کافی شیخ یعقوب کلینی, خدمات دیکھیں, زندگی دیکھیں, کیا حسن زندگی ہے, کتنی موفق اور کامیاب زندگی ہے. ایک طرف ہمیں بہار الانوار 110 جلدیں, انسان اپنی زندگی میں کہاں سے وہ فرصت حاصل کرتا ہے, یہ سوائے تائید آل محمد کے انسان کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. آل محمد کی تائید حاصل ہے, آل محمد کی نظر خاص حاصل ہے, کہ جیسا کہ خود علامہ مجلسی کے والد علامہ محمد تقی مجلسی نے خاص
دعا کی تھی سحر کے وقت, اور انہوں نے احساس کیا کہ یہ وہ وقت ہے کہ جو دعا کی قبولیت کا وقت ہے, کہ خدایا مجھے ایسا فرزند عطا کر جو مغرب سے مشرق علو نشر علوم آل محمد کرنے والا ہو. اور یقینی طور پر مذہب تشیع میں علامہ مجلسی جیسی ہستی, علامہ مجلسی جیسی شخصیت نہیں آئی ہمارے پاس. آپ کو وجہ تسمیہ بھی بتا دیا اور انشاءاللہ بات واضح ہو گئی ہوگی کہ کیوں علامہ مجلسی کو باب الائمہ کہتے ہیں. باب الائمہ وہ بھی علامہ مجلسی. اب حدیث ہے, خب ہمارے پاس اصول کافی میں بھی ضعیف روایت ہیں, تہذیب میں بھی ضعیف روایت ہے. ضعیف روایت کا مطلب جھوٹی نہیں ہوتی ہے, موضوع روایت نہیں ہے. وہ ایک ہوتی ہے موضوع روایت یعنی جھوٹی, جو مثلا بلی کے باپ سے آ گئی کوئی روایت, یا اس قسم کے کسی راوی سے اگر کوئی روایت آ جائے جو معلوم ہے جھوٹی روایت ہیں, لیکن ضعیف روایت یعنی سند نہیں معلوم. اور آپ کی خدمت میں نے بیان کیا کہ اگر روایات ضعیفہ اگر تین چار اگر ہمیں مل جائیں, تین چار اگر ضعیف کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس صرف سلسلہ ثابت نہیں ہے, ثابت نہیں ہے سلسلہ, اس کو کہتے ہیں ضعیف روایت. اگر تین چار ضعیف روایت مل جائیں تو وہ روایت آتھنٹک ہے, وہ روایت ثابت شدہ ہے. فقیہ مجتہد اس کے مطابق فتویٰ دیتا ہے, حکم خدا بیان کرتا ہے. اگر تین سے چار ضعیف روایت اگر وہ پا لیتا ہے تو اس کو اطمینان ہو جاتا ہے کہ یہ حتماً امام کا فرمان ہے. تبھی مشرق میں ایک رہنے والا, مثلاً مغرب میں ایک رہنے والا, جنوب میں رہنے والا, یہ ایک ہی بات امام سے منسوب کر رہے ہیں, معقول نہیں ہے, لاجیکل نہیں ہے کہ جن کا آپس میں کوئی ارتباط نہیں ایک ہی بات کر رہے ہیں. بس پتہ چلتا ہے کہ یہ بات امام معصوم سے لی ہے, حجت خدا سے لی ہے. لہٰذا یہ علامہ مجلسی جنہوں نے ڈھیر ساری روایتوں کو جمع کیا ہے, وہ علامہ مجلسی اپنی کتاب بہار الانوار میں ایک واقعہ بیان کرتے ہیں. دیکھیں توجہ کریں, میں اپنے موضوع کو دوبارہ سے متصل کر دوں, آپ کے اذہان کو دوبارہ اپنے موضوع سے متصل کر دوں. طوبی لشیعتنا المتمسکین من حبنا فی غیبت قائمنا, کہ طوبی ہو, خوشخبری ہو, مبارکبادی ہو, جو بھی معنی کریں اس کا, ہمارے شیعوں کے لیے کہ جو متمسک ہے. کس چیز سے متمسک ہے؟ ہماری محبت سے متمسک ہے, ہماری محبت سے متمسک ہے. اب محبت کیا ہے؟ میں نے کہا نا کہ محبت کا آپ کو ایک کرائٹیریا بنانا پڑے گا, ایک معیار بنانا پڑے گا کہ محبت اس درجے کی ہونی چاہیے, ورنہ تو آپ کو بہت سارے ٹیلی ویژن میں آل محمد سے محبت کرتے ہوئے ادھر ادھر لوگ نظر آ جائیں گے. یہ کافی نہیں ہے, اگرچہ امامت اور ولایت ضروری ہے, خالی محبت کافی نہیں ہے, لیکن اگر ولایت اور امامت ہے اور محبت میں اگر کمی واقع ہو جائے, کمی ملاحظہ فرمائیے. علامہ مجلسی فرماتے ہیں کہ مشہد مقدس میں, دیکھیں آپ کی خدمت میں نے علامہ مجلسی کو بیان کر دیا, ہمارے استاد, یہ واقعہ میں اپنی زندگی میں دوسری مرتبہ مجلس میں پڑھ رہا ہوں, ہمارے استاد بیان کرتے ہیں کہ ایک روز میں نے خواب دیکھا, خواب میں میں نے زمانے کے امام عصر و زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, کی زیارت کی, اور امام یا امام کے ہاتھ میں یا میرے ہاتھ میں, امام سے پوچھا کس کتاب کا انسان مطالعہ کرے, کس کتاب سے انسان تمسک کرے, کس کتاب کو مثلا انسان بے عنوان تبلیغ وغیرہ استعمال کرے, جو بھی سوال. اب امام کے ہاتھ میں یا استاد کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں, کتاب تھی بہار الانوار کی. امام نے کہا بہذا الکتاب,
اس کتاب بحار الانوار. صحیح ہے خواب ہے, لیکن یہ خواب ایک خواب, دو خواب, تین خواب, اگرچہ خواب فقط ایک ہی بیان کیا, ورنہ خواب کی ضرورت نہیں ہے. علامہ مجلسی کا زندہ معجزہ بحار الانوار ہی کافی ہے علامہ مجلسی کے مقام کو بیان کرنے کے لیے. یہ تو ہمارا بچہ جوان, اس نے تو فقط علامہ مجلسی کا نام سنا, کتاب بحار کا نام سنا, اور کچھ مجھ جیسے طالب علم کے ذریعے سے سن لیا کہ اس میں ضعیف روایت بھی ہے, تو علامہ مجلسی کی حیثیت بھی گرا دی, کتاب بحار الانوار کی حیثیت بھی گرا دی. جبکہ عظمت آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمائی کہ ہمارے بزرگان کتاب بحار کی تعظیم کرتے ہیں, تعظیم کرتے ہیں. علامہ مجلسی اپنی کتاب میں ایک واقعہ بیان کرتے ہیں, خود اپنے زمانے کا واقعہ, خود اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ, سنا سنا نہیں, سنا واقعہ نہیں, کسی سے سنا واقعہ کہ اس کی سند کو بیان کریں, میں نے اس سے سنا, میں نے اس سے سنا, پھر بحث کی جائے کہ آیا جن راویوں کے ذریعے سنا وہ آتھینٹک پرسنس تھے یا نہیں تھے, قابل بھروسہ تھے, نہیں, خود علامہ مجلسی اپنا واقعہ خود سناتے ہیں. کہتے ہیں مشہد مقدسہ میں ایک مرتبہ ایک اہل منبر ایک روایت کو پڑھتے ہیں, ایک روایت کو پڑھتے ہیں, موضوع سے متصل رہے, المتمسکین بحبنا, ہماری محبت سے جو شخص متمسک ہے غیبت کے دور میں. ایک روایت پڑھی, کون سی روایت؟ مشہور و معروف روایت کہ امام فرماتے ہیں, مفہوم روایت متعدد روایات ہے اس موضوع پر, امام فرماتے ہیں من ذکرنا عندہو, کہ جس کے پاس ہمارا ذکر آئے, یا بعض روایتوں میں آئے کہ سید الشہداء کا ذکر ہو اور اس کی آنکھوں میں اگر آنسو آئے تو اگر وہ آنسو مکھی کے پر کے برابر ہو تو خدا اس کے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے, چاہے اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہو یا صحرا کے کنکر کے برابر ہو. علامہ مجلسی فرماتے ہیں, علامہ مجلسی نے اس روایت کو سید الشہداء کے باب میں اس روایت کو بیان کیا, لیکن یہ واقعہ علامہ مجلسی الگ سے بیان کرتے ہیں کہ عالم نے ممبر سے, یہ علامہ مجلسی کہتے ہیں میں بیٹھا ہوا ہوں, عالم نے یہ واقعہ پڑھا. اب توجہ کریں, علامہ مجلسی ایک جملہ کہتے ہیں, یہ جملہ بڑا اہم جملہ ہے, ہمارے بچے اور جوان متوجہ رہیں. علامہ مجلسی نے ایک جملہ کہا, کیا کہا؟ علامہ مجلسی نے کہا ایک عالم نما انسان بیٹھا ہوا تھا, عالم نما انسان. جب اہل منبر نے اس روایت کو پڑھا ایک مرتبہ اعتراض کیا, کہا یہ روایت عقل میں آنے والی نہیں. توجہ کریں, روایت کیا پڑھی؟ جس کے سامنے ہمارے جد کا ذکر ہو اس کے آنکھوں میں مصیبت حسین میں اگر آنسو آ گئے خدا اس کے سارے گناہوں کو بخش دے گا. ایک علامہ مجلسی کے بقول عالم نما انسان بیٹھا ہوا تھا اور کہا کہ یہ حدیث عقل کے خلاف ہے. اب یہاں پر میں بچے اور جوانوں کو یہاں پر ایک نقطہ تھوڑی سی زحمت دینا چاہتا ہوں, بس آج کی آخری زحمت ہے, بہت زحمت دی آپ کو, خدا انشاءاللہ ہمارے اس قلیل سی عبادت و توسل کو اپنی بارگاہ میں انشاءاللہ قبول کرے, خداوند متعالیٰ آپ کی تمام حاجتوں کو پورا فرمائیں, ہمیں معارف اور دین آل محمد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں, ہمیشہ دین آل محمد سے متمسک رہنے کی توفیق عطا فرمائیں. یہ جو خدا نے ہمیں ولایت اور امامت اور محبت دی ہے, نسل در نسل اپنی نسل میں قائم اور دائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائیں. اور جو بھی والنٹیئرز, خدمت گزار, منتظمین,
جنہوں نے جو خدمت کی خداوند متعال اور بی بی انشاءاللہ ان کی اس خدمت کا اجر عطا فرمائیں. ایک نقطہ توجہ کریں, یہ یا اس کی مانند روایات, یہ روایت اور اس کی مانند روایات. کیا ہے روایت؟ کبھی ہمیں زیارت سید الشہداء کے سلسلے میں ہمارے پاس یہ روایت آتی ہے, کبھی ہمارے پاس ولایت امیر المؤمنین کے سلسلے میں یہ روایت آتی ہے, کبھی ہمارے پاس گریے کے لیے یہ روایت آتی ہے. کیا روایت؟ جو شخص مثلاً زیارت امام حسین پر جائے گا, خدا اس کے گزشتہ اور آئندہ گناہوں کو معاف کر دے گا. جو شخص سید الشہداء پر گریہ کرے گا, خدا اس کے سارے گناہوں کو بخش دے گا. جو شخص امیر المومنین کی فضیلت کو لکھے گا, امیر المومنین کی فضیلت کو لکھے گا, اس لکھنے والے کے لیے جب تک یہ تحریر موجود ہے, فرشتے اس کے حق میں استغفار کرتے رہیں گے. جب وہ امیر المومنین کی فضیلت کو آنکھوں سے پڑھے گا تو خدا ان گناہوں کو معاف کرے گا جو اس نے آنکھوں سے کیے تھے. جب کوئی امیر المومنین کی فضیلت کو سنے گا تو خدا ان گناہوں کو معاف کرے گا جو انسان کان سے جس گناہ کو کیے تھے. یہ امیر المومنین کی فضیلت. اب آپ لوگوں نے ملاحظہ کر لی, اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے, جوان سوال کرتے ہیں, اتفاق سے ایک جوان نے سوال بھی کیا تھا, لیکن توجہ کریں. اب بعض افراد کہتے ہیں مولانا اس قسم کی روایات نہ پڑھیں, اس قسم کی روایات سے ہمارا جوان گناہ کرے گا. ہمارا جوان گناہ کرے گا. سب سے پہلے تو جا کے چھٹے امام کو پڑھائیے. اگر یہ روایات گناہ کی طرف لے جا رہی ہوتی تو امام ارشاد ہی نہ فرماتے. اب توجہ کریں, پھر کیا اس کا مطلب کہ ہم گناہ کریں اس امید میں کہ انشاءاللہ جب محرم آئے گا, ایام عزا آئیں گے, مجلس میں جائیں گے, روئیں گے, گریہ کریں گے, ہمارے گناہ معاف ہو جائیں گے. پہلے تو میں ایک سوال کرتا ہوں, کسی ایک شخص کو آپ لوگ لے کر آ جائیے میرے پاس, میں آئندہ یہ بات ممبر سے نہیں کہوں گا. کسی ایک شخص کو لے کر آ جائیے, کوئی بھی لے کر آ جائیں, کہ جو اپنی زندگی میں اس لیے گناہ کر رہا ہے کہ رو کر گریہ کر کے اپنے گناہ کو معاف کر لے گا. ایک شخص کو لے کر آ جائیے جو اس لیے گناہ کر رہا ہو, ایک شخص کو لے کر آ جائیے. آئندہ میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا, یہ والی بات. دوسری والی بات تو آگے کہوں گا, کیونکہ یہ تو امام کا فرمان ہے, اس فرمان سے تو ہاتھ نہیں اٹھا سکتا ہوں. ایک انسان, ایک مومن کتنا ہی ذلیل اور حقیر اور پست اور گنہگار مومن ہو, وہ امام حسین کو گریے کا سوء استفادہ نہیں کرے گا, امام کے گریے کا سوء استفادہ نہیں کرے گا. انسان گناہ کرتا ہے, میرے بچے میرے جوان اس روایت کو ذہن میں رکھے جو میں نے آپ کی خدمت میں بیان کی, ابتدائی مجلس میں بیان کی. امام فرماتے ہیں جب ہم اپنے شیعوں کے نامہ اعمال کو دیکھیں گے تو ہمیں وہ حیا محسوس ہوگی, کہ خود گنہگار کو اپنے نامہ اعمال کو دیکھ کر وہ حیا نہیں ہوگی جو ہماری حیا اور شرم کا مقام, اور جو مقام ہوگا ہمارا وہ اس سے زیادہ ہوگا کہ جو خود گنہگار کو حیا محسوس ہو رہی ہوگی. بس پہلی بات, کوئی ایک شخص لے کر آ جائیے, کوئی ایک شخص لے کر آ جائیے. دوسری بات, حج کے سلسلے میں بھی روایت ہے, حج کے سلسلے میں بھی روایت ہے. ہم کیوں وہاں بھی فکر ہیں؟ حج میں تو کوئی اشکال نہیں کرتا, حج میں تو کوئی اعتراض نہیں کرتا. حاجی کے لیے بیان کیا گیا جب وہ منا سے نکلتا ہے
تو وہاں پر فرشتہ اس کے کاندھے پہ ہاتھ مارتا ہے اور کہتا ہے جاؤ آج سے نئی زندگی شروع کرو. دیکھیں بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں مولانا اس میں کیا برائی ہے, گناہوں سے تو بچ رہے ہیں آپ, تو نعوذ باللہ گناہ کو پروموٹ کر رہے ہیں. مجھے نہیں معلوم یہ گناہ کا کیسا پروموشن ہے, میں تو کہہ رہا ہوں کوئی ایسا مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے. باقی اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ وہ بہت پاک و پاکیزہ اور معصوم ہے تو اس سے میری گفتگو نہیں ہے. توجہ کریں, جو دین جیسا دین ہے خدا را اس دین کو اس کی اصلی شکل و صورت میں باقی رہنے دیں, جو آئمہ نے بیان کیا اس میں خیانت نہ کریں. بس پہلا جواب آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمایا, کوئی ایک مومن لے کر آ جائیے گا برائے مہربانی, دس بستہ گزارش کرتا ہوں میں, دس بستہ گزارش کرتا ہوں. کوئی ہو یا کسی کے پاس کوئی ایسی مثال ہو جو دنیا میں گناہ کرتا ہے یہ نیت سے کہ مجلس میں جاؤں گا اور اپنے گناہ کی توبہ کر لوں گا, شاید دعائے کمیل پڑھنے والے تو ایسے مل جائیں کہ شب جمعہ آئے گی دعائے کمیل پڑھوں گا, اور پھر اگرچہ اس کی مخالفت میں بھی روایت ہے کہ اگر کوئی اس نیت سے گناہ کرے. لیکن یہ پہلا جواب. دوسرا جواب کہ اس قسم کی جب روایات آتی ہیں چاہے وہ گریے کے سلسلے میں ہو, چاہے وہ زیارت کے سلسلے میں ہو, چاہے فضیلت کے سلسلے میں ہو, چاہے حج کے سلسلے میں ہو, یا کسی بھی سلسلے میں ایسی کوئی روایت آئے کہ اگر انسان اس عمل کو انجام دے گا تو خدا گزشتہ گناہوں کو بھی معاف کرے گا, آئندہ گناہوں کو بھی معاف کرے گا, تو اس حدیث کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اس حدیث پر اعتماد کرتے ہوئے گناہ نہ کرے. اگر انسان اس حدیث پر اعتماد, دیکھیں پہلے تو میں نے کہا کہ ایسا کوئی ہوتا نہیں ہے, اگر لے کر آ گئے تو پہلی بات آئندہ کبھی نہیں کہوں گا, پہلی بات آئندہ کبھی نہیں کہوں گا. لیکن یہ دوسری بات کہ اس قسم کی حدیث کا مطلب انسان دو طرح سے گنہگار ہے, ایک دفعہ انسان کا نفس غالب آ گیا, شیطان نے انسان کو گمراہ کر دیا, شیطان انسان کے نفس پر غالب آ گیا, انسان گناہ کر بیٹھا. یہ حدیث ان لوگوں کے لیے ہے, ان لوگوں کے گناہ مٹ جائیں گے آنسو کی وجہ سے, گریے کی وجہ سے, ماتم کی وجہ سے, زیارت کی وجہ سے, حج کی وجہ سے, کہ جن کا نفس غالب آ گیا ان کی عقلوں پر. لیکن اگر کوئی شخص اس حدیث سے سوء استفادہ کرنا چاہتا ہے اور صبح و شام اس حدیث کو لے کر نعوذ باللہ من ذالک سامنے رکھتا ہے اور اس حدیث کو اوپر اعتماد کرتے ہوئے گناہ کرتا ہے, تو وہ گناہ قابل معافی نہیں ہے, وہ گناہ قابل معافی نہیں ہے. بس انشاءاللہ امید ہے کہ یہ بات واضح ہو گئی ہوگی کہ اس حدیث کا مطلب کیا ہے. خدا را امام معصوم کا فرمان ہے, حدیث صحیحہ موجود ہے, ایک مورد نہیں ہے متعدد روایات ہے, روایت ہے. کیونکہ آگے چونکہ وقت نہیں ہے لہٰذا وہ جو مجھے بات آگے کرنی تھی اب اس کو تو میں شاید بیان نہیں کروں گا, لیکن ایک حدیث سن لیجئے. امام فرماتے ہیں اگر کوئی شخص صبح کرے اس عالم میں کہ ہمارے دشمنوں پر لعنت کرتا ہے, خدا اس کے دن بھر کے گناہ کو مٹا دیتا ہے. خوب توجہ فرمایا آپ نے, علامہ مجلسی کہتے ہیں ایک عالم نما شخص بیٹھا تھا, اعتراض کیا یہ حدیث خلاف عقل ہے. دیکھیں پہلے بھی آپ کی خدمت میں بیان کیا ہماری عقل بہت ہی محدود ہے, ہم بظاہر سمجھ رہے ہیں کہ ہم تبلیغ کر رہے ہیں لیکن ہم در حقیقت, دیکھیں اب ان کی اس عالم کی بات دیکھیں تو بڑی اچھی ہے, کیا ضرورت ہے اس قسم کی روایت بیان کرنے کی,
خدا نہ خاصا کوئی جوان اس حدیث پہ عمل کرتے ہوئے گناہ کر بیٹھے تو جواب دے دیا آپ کی خدمت میں. لیکن بظاہر بہت ہی خوبصورت بات ہے, لیکن نتیجہ کیا ہے جانتے ہیں؟ نتیجہ بہت خطرناک نتیجہ ہے, بھیانک نتیجہ ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم در حسین سے اس کو دور کر رہے ہیں, در حسین سے دور کر رہے ہیں. کہاں جائے گا گنہگار, معصیت گار کہاں جائے گا, کس کے در پر جائے گا, کس کو وسیلہ بنائے گا؟ اب وہ توبہ کرنا چاہے اگر خدا دروازہ بند کر دیں, خود سب سے بڑا اعتراض, سب سے بڑا اعتراض تو خود توبہ کے اوپر ہوتا ہے. خدا نے توبہ کا دروازہ کیوں کھولا؟ یہ توبہ کا دروازہ کھول کر خدا نے انسان کو گناہ کی چھوٹ دے دی. یہ تو وہاں پر توبہ کے اوپر بھی اعتراض ہے, لیکن وہی وہابی فکر ہے. جب توبہ کی بات آتی ہے کوئی اعتراض نہیں, حج کی بات آتی ہے کوئی اعتراض نہیں, جہاں اہل بیت کی بات آتی ہے یہ ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ حب میں کمی ہے, محبت آل محمد کی مشکل ہے, محبت آل محمد کی مشکل ہے. علامہ مجلسی فرماتے ہیں اعتراض کیا, بہت گفتگو ہوئی بحث ہوئی, اس نے کہا نہیں میری عقل میں یہ بات نہیں آ رہی ہے. جنہوں نے دین آل محمد کو اپنی عقل سے مجلس, اپنی عقل یا اہل بیت کا کلام, کلامکم نور, آل محمد کا کلام نور ہے, نور جو قلوب میں سرایت کرتا ہے. کہتے ہیں اللہ مجلسی کہتے ہیں دوسرے دن جب مجلس ہوئی وہ شخص آیا اور ایک مرتبہ اس عالم سے اور ان تمام لوگوں سے عذر خواہی کی. کہا کیوں, کل تک تو تم بحث کر رہے تھے, آج کہہ رہے ہو کہ میں قبول کرتا ہوں. دیکھیں صحیح ہے کہ یہ خواب ہے, لیکن کوئی معمولی خواب نہیں ہے. علامہ مجلسی جیسا شخص نقل کر رہا ہے, کہتے ہیں کہ وہ عالم یہ کہتا ہے کہ میں سویا, خواب میں کیا دیکھا؟ خواب میں قیامت کا میدان دیکھا. اگر کسی کے اوپر پھر بھی اشکال اور اعتراض رہے کہ بھائی یہ تو خواب ہے, مولانا چھوڑ دیجیے خواب کو, میں اپنی بات کو سمجھانا چاہ رہا ہوں. حب کا کرائٹیریا پہچانیں, وہ ٹیسٹنگ لیول کیا ہے. اگر اس سے نیچے ہے ہماری محبت اور اس قسم کی روایت اگر ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی تو ہم آل محمد سے توسل کریں کہ ان کی محبت خدا ہمیں عطا کرے. کہتا ہے یہ شخص میں سویا, خواب میں دیکھا قیامت کا میدان ہے, قیامت کا میدان ہے. دیکھا ایک مرتبہ مجھے قیامت کا میدان ہے, شدید پیاس کا احساس ہوا, غلبہ طاری ہوا. میں نے کسی سے پوچھا حوض کوثر کہاں ہے, کسی نے مجھے بتایا کہ وہ حوض کوثر ہے. میں نے دیکھا وہاں پہ تین ہستیاں کھڑی ہوئی ہیں, سیاہ لباس پہنی ہوئی ہے. میں نے پوچھا کہ یہ تین ہستیاں کون ہیں, تو کہنے والے نے کہا ایک ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ایک بنت رسول اور ایک امیر المومنین سلام اللہ علیہ. تین ہستیاں کھڑی ہوئی ہیں, سیاہ لباس پہنا ہوا ہے, سیاہ لباس. سوال کیا کہ سیاہ لباس کیوں پہنا ہے, تو جواب دینے والے نے کہا تمہیں نہیں معلوم آج عاشور کا دن ہے. ایک مرتبہ یہ شخص پیاسا تھا, پیاسا غلبہ تھا, حوض کوثر پہ پہنچا. ایک مرتبہ رسول کی خدمت میں آیا, یا رسول اللہ آپ کا امتی ہوں, پیاسا ہوں, حوض کوثر سے سیراب کر دیجیے. کہا علی سے مانگو. امیر المومنین کے پاس آیا, سوال کیا, کہا بنت رسول سے سوال کرو. بنت رسول کی خدمت میں آیا, ملاحظہ کیجیے خدا را میرے بچے اور جوان اگر عزاداری سمجھ میں نہ آئے
تو زبان کو تالے لگا دو، اپنی زبان میں اپنی زبان سے عزاداری پر کسی قسم کا کوئی اعتراض نہ ہو، قیامت کے دن بی بی کو جواب دینا ہوگا۔ ایک مرتبہ یہ عالم کہتے ہیں بی بی نے مجھے سر سے پیر تک دیکھا اور ایک مرتبہ جملہ کہا، تو ہی وہ ہے جو میرے حسین کے رونے کے فضیلت اور ثواب میں شک کرتا ہے۔ مجھے بتائیے کہاں گئی توحید، کیا ہوگی ولایت، کہاں جائے گی ہماری مجالس، نماز و روزہ کا کیا ہوگا اگر حوض کوثر سے امیر المومنین یا بنت رسول نے ہم کو ہٹا دیا تو کہاں کھڑے ہوں گے ہم؟ اسی لیے امام فرماتے ہیں یہ خیبت کا دور سنتے ہیں، کبھی یہاں سے آواز آتی ہے، کبھی عزاداری پہ یہاں سے آواز آتی ہے، انسان بہت احتیاط کرے، کچھ سمجھ میں نہ آئے نا ضروری نہیں ہے انسان ہر چیز میں اپنی زبان کو کھولے، ضروری نہیں ہے، نہیں سمجھ میں آ رہا انسان خاموش رہے، توسل کرے، اہل بیت ہدایت دیں گے۔ امام فرماتے ہیں طوبی لشیعتنا المتمسکینا بحبنا فی غیبت قائمنا والثابتین بالمعالات والبرات بعدائنا۔ اور غیبت کے زمانے میں جس چیز کا امتحان ہے ہماری ولایت کا امتحان ہے، امتحان ہماری محبت کا امتحان ہے، اور تیسرا سخت امتحان کہ کون ہمارے دشمنوں سے براعت کرتا ہے۔ اگر اس کے دل میں براعت ڈگمگا رہی ہے، اگر اس کو براعت سمجھ میں نہیں آ رہی، امتحان میں فیل ہے، امتحان میں فیل ہے۔ امام فرماتے ہیں اولئک منا ونحن منہم، کیا سند مل رہی ہے، کیا سند مل رہی ہے؟ وہاں رسول فرماتے ہیں اللہم لقنی اخوانی، خدایا میرے بھائیوں سے ملاقات کر دے، اور یہاں پر امام معصوم فرماتے ہیں اولئک منا ونحن منہم۔ یہ تعبیر جانتے ہیں کون سی تعبیر ہے؟ یہ تعبیر رسول خدا کی تعبیر ہے کہ جب حسین کو دیکھا، حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ معصوم فرماتے ہیں جو ہماری غیبت میں ثابت قدم رہنے والا ہے، ہماری محبت پر، ہماری ولایت پر، ہمارے دشمنوں سے برات پر جو ثابت قدم رہے گا، ہم اس سے ہیں اور وہ ہم سے ہیں۔ وہ الفاظ جو سید الشہداء کے لیے رسول نے فرمایا، یہ ہے محبت، آل محمد کی محبت۔ بس عزاداروں اس محبت کو بڑھائیں۔ میری یہ تقریر، میری گفتگو، میرے مجلس، آپ کا وقت لیا، کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو، صرف ایک بات، اس مجلس کا محاصل، اس مجلس کا خلاصہ، آل محمد سے مودت کو بڑھائیں، آل محمد سے محبت کو بڑھائیں، توحید بھی محفوظ رہے گی، رسالت بھی محفوظ رہے گی، عقائد بھی محفوظ رہیں گے، فروع دین بھی محفوظ رہیں گے۔ آل محمد سے عقیدت، آل محمد کا ادب اور احترام، اور یہی کربلا کے میدان میں جو ہمیں سر فہرست ادب اور احترام نظر آتا ہے، ابو الفضل عباس علیہ السلام کا، ابو الفضل عباس علیہ السلام کیا ادب اور احترام ہے، ساری زندگی حضرت عباس، جیسا کہ ارباب تاریخ بیان کرتے ہیں، حضرت ابو الفضل ایک دن کی بات نہیں ہے، دو دن کی بات نہیں ہے، مولا حسین کے ساتھ زندگی گزارنے والے ابو الفضل عباس علیہ السلام کبھی حسین کے سامنے بیٹھے نہیں ہیں، کبھی حسین کو آقا کو، مولا کو بھائی کہہ کر نہ پکارا ہو، اپنی جان کو قربان کر دیا۔ کیا مقام پایا؟ قیامت کا میدان ہوگا، رسول صرف مقام ابو الفضل عباس علیہ السلام کو ملاحظہ فرمائیے،
وہ قربانی، وہ دو بازوؤں کی قربانی۔ قیامت کا میدان، رسول امیر المومنین سے مخاطب ہو کر کہیں گے، اے علی جاؤ میری بیٹی سے سوال کرو، میری امت کی شفاعت کے لیے کیا لے کر آئی ہیں۔ ایک مرتبہ امیر المومنین بنت رسول کی خدمت میں تشریف لائیں گے، ہائے بابا کا پیغام پہنچے گا، بنت رسول اپنی ابا کے چادر کو ہٹائیں گی، ایک مرتبہ عباس کے دو بازو کو پیش کریں گی اور کہیں گی میں رسول کی امت کی شفاعت کے لیے میرے بیٹے عباس کے دو بازو کافی ہیں۔ باب الحوائج ہیں، غیبت کے دور میں اپنے ایمان کے توسل کے لیے باب الحوائج سے متوسل رہیں۔ کون ہے باب الحوائج؟ وہ باب الحوائج کہ خاندان اہل بیت امیر المومنین، فرزندان امیر المومنین کائنات والوں کے مشکل کشا۔ لیکن عباس کون؟ عباس وہ جو کربلا میں حسین کے مشکل کشا، زینب کے مشکل کشا، وہ عباس ہے علمدار۔ کہ ہائے ایک شاعر نے ایک عجیب شعر لکھا، ایک مصرع لکھنے کے بعد شعر پڑھنا بند کر دیا، مصرع لکھا کہ یوم استجارا بہل ہدا، عاشور کا دن وہ دن تھا کہ جب ہدایت کا سورج حسین بھی عباس کی پناہ میں تھا۔ شاعر نے یہ شعر لکھا، گھبرا گیا، مولا حسین کی جسارت ہو رہی، شعر پڑھنا بند کر دیا۔ ایک مرتبہ خواب میں کیا دیکھا؟ شب جمعہ ہے، اپنے آپ کو مولا حسین کے حرم میں پایا، بڑا عجیب منظر، آج شب جمعہ ہے لیکن حسین کا حرم خالی ہے۔ خادم سے سوال کیا تو جواب دینے والے نے جواب دیا، حسین بھی اپنے بھائی عباس کی زیارت کو گئے ہیں۔ ایک مرتبہ شاعر مولا عباس کے حرم میں آیا، عجیب منظر دیکھا، سرہانے پر میرا مولا کھڑا ہوا، شاعر کا یہ شعر پڑھ رہا۔ اس کے بعد شاعر سے مخاطب ہو کر کہا، اے شاعر تو نے یہ شعر پڑھنا کیوں بند کر دیا؟ کہتا ہے، مولا اس میں آپ کی جسارت تھی، اب کی تو ہی تھی۔ ایک مرتبہ فرزند زہرا یہ فرماتے ہیں، نہیں شاعر، ہاں عاشور کا دن وہ دن تھا، فاطمہ کا لال بھی عباس کی پناہ میں تھا، تبھی کسی کی شہادت پہ یہ فریاد استغاثہ میرے مولا نے نہ کیے۔ جو عباس کے آخری سلام پر میرا مولا کہتا ہے، الان انکسر ظہری، عباس تم کیا گئے، میری کمر ٹوٹ گئی۔ ہائے وہ عباس علمدار کس انداز سے اپنے بھائی پر جان کو قربان کیا۔ فقط بازوؤں کی قربانی نہیں تھی، پورے بدن کی قربانی تھی۔ ایک دفعہ تاریخ میں ایسا واقعہ پیش آیا، عباس علمدار کی قبر مطہر پانی کی وجہ سے، سرداب کے پانی کی وجہ سے قبر خراب ہو گئی۔ معمار کو بلایا گیا، معمار اس زمانے کے مرجے کے ساتھ ایک مرتبہ سید مہدی بحر العلوم کے ساتھ سرداب میں اترتا ہے معمار کی نگاہ، ایک مرتبہ ابو الفضل عباس علیہ السلام کی قبر پر پڑھی، عجیب سوال کیا، کہا سیدی اجازت ہو تو ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ سید مہدی بحر العلوم نے کہا، کیا سوال کرنا چاہتے ہو؟ کہا ہم نے اہل منبر سے سنا ہے ابو الفضل عباس علیہ السلام جب گھوڑے پر سوار ہوتے تھے رکابوں میں پیروں کو ڈالتے تھے، ہائے عباس کے زانوں گھوڑے کے کانوں تک آتے تھے۔ عباس طویل القامت انسان کا نام ہے، سید مہدی بہلو کہتے اس سوال کا یہاں پر کیا مورد ہے۔ ایک مرتبہ یہ مہمان یہ کہتا ہے، اگر عباس طویل القامت انسان کا نام ہے تو کیا وجہ ہے عباس کی قبر اتنی چھوٹی کیوں ہو؟
بس یہ سننا تھا. سید مہدی بحر العلوم ایک مرتبہ زارو قطار رونا شروع کیا, دیوار پہ سر دے مارا, سوال جواب سوال کرنے والے مہمان سے مخاطب ہو کر کہا, مہمان ارے تو کربلا کے میدان میں ہوتا تو علی کا عباس جب گھوڑے سے گرا, ارے کسی کا نیزہ کسی کی تلوار, ہائے عباس علمدار. یہ فرماتے ہیں اے زاکر میری مصیبت کو پڑھو. مولا آپ کی کون سی مصیبت جس کو نہیں پڑھا؟ کہا میری مصیبت ارے جب کوئی بلندی سے گرتا ہے اپنے ہاتھوں کا سہارا. عباس جب گھوڑے سے گرے دونوں شانوں کٹ چکے تھے, عباس زمین پر گرے.